अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान और भारत के दरमियान होने वाला सीज़ फायर ख़त्म हो चुका है। इस वक्त पाकिस्तान और भारत की फोर्सेस अलर्ट हैं। भारतीय फ़ौजियों के कुछ वीडियो पैगामात सामने आए हैं जिसके अंदर उनकी जानिब से कहा गया है कि अब की बार हम पाकिस्तान को ऐसा सबक सिखाएंगे कि पाकिस्तान भागने पर मजबूर हो जाएगा और हम पाकिस्तान से कश्मीर छीन कर ही अब दम लेंगे। और इन बयानात को भारतीय मीडिया बढ़ के मार मार के बयान कर रहा है। रात को आपको बताया था कि मोदी की जानिब से हंगामी तौर पर यानी एमरजेंसी के अंदर अपनी फोर्सेस को ये ग्रीन सिग्नल दिया गया, इख्तियार दिया गया कि दुनिया के जिस मुल्क से भी जहाँ से भी आपको असला मिलता है, जो भी असला मिलता है आप वो ख़रीदें। लिहाजा ये चीज़ ज़ाहिर करती है कि मोदी पर जितना प्रेशर है, पाकिस्तान के नामवर तज्ज़ियाकार उस पर डिबेट कर चुके हैं कि ऐसा हो ही नहीं सकता कि मोदी पर जितना दबाव है मोदी बाज आए और वो फर्दर हमला ज़रूर करेगा। बहरहाल आज 18 मई तक पाकिस्तान और भारत के दरमियान सीज़ फायर हुआ था, जो DGMOs की गुफ्तगू थी, आपस में बात हुई थी। अब जियो न्यूज़ ये दावा कर रहा है कि इसाक डार की जानिब से बताया गया है कि आज दोबारा पाकिस्तान और भारत के दरमियान DGMOs का राब्ता हो सकता है। राब्ता हुआ और अगर वो राब्ता पॉजिटिव हुआ तो फिर हो सकता है कि सीज़ फायर 1-2 दिन के लिए या हफ्ते के लिए, जितना भी टाइम हो उसके लिए एक्सटेंड हो जाए और तब तक एक दफ़ा ख़तरा फिर से टल जाए। लेकिन जो भारत की न्यूज़ एजेंसी है ANI, वो ये रिपोर्ट कर रही है कि सीज़ फायर हो या ना हो, हमें इस चीज़ की कोई परवाह नहीं है, DGMOs की बात हो ना हो। बहरहाल भारत ने यह हमला करना है, भारत उस वक्त हमला करेगा, भारत ऐसी किसी चीज़ की परवाह नहीं करेगा। अब भारत कर क्या रहा है देखें। एक तो पाकिस्तान की जानिब से अब यही हमें काफ़ी है कि हम जीत गए हैं, जश्न पर जश्न चल रहे हैं और फार्म 47 के चोर, फार्म 47 की सौगातें उनको ले जा के मुख्तलिफ जगहों पे सेलिब्रेट किया जा रहा है और ज़ाहिर है वो ठुकराए हुए लोग हैं, ब्लंडर पर ब्लंडर किया जा रहा है। अब भारत क्या कर रहा है? भारत का मैंने आपको बताया था शशि थरूर, उसको वो आगे लेकर आए हैं। एक बड़ा नाम है भारत के अंदर कांग्रेस पार्टी का। तो आज खबर यह है कि राहुल गांधी ने शशि थरूर का नाम वापस ले लिया। उन्होंने कहा कि शशि थरूर बिल्कुल बीजेपी की नुमाइंदगी नहीं करेंगे और वो किसी मुल्क के अंदर भारत का मुकदमा पेश नहीं करेंगे। जब हम हारे हुए हैं तो फिर हम क्या यूरोपीय ममालिक या दीगर को मुतमईन करें? हम जीते हुए होते तो कर लेते, हार कर हम क्या दिफा करते। तो उन्होंने नाम वापस ले लिया। लेकिन भारत ने 36 अहम ममालिक के अंदर अपोजिशन अरकान के 7 ग्रुप्स बनाए हैं, जिसके अंदर उन्होंने 60 अरकान शामिल किए हैं, यानी तकरीबन 60 के करीब लोग दुनिया के 36 ममालिक में जाकर ऑपरेशन सिंदूर के हवाले से ब्रीफिंग देंगे। उनको बताएंगे कि ऑपरेशन सिंदूर कैसे कामयाब हुआ और क्यों ज़रूरी था। अब भारत के बयानिए को काउंटर करने के लिए पाकिस्तान की जानिब से क्या किया गया है? पाकिस्तान ने पीपल्स पार्टी के बिलावल भुट्टो जरदारी, आप अंदाज़ा करें, बिलावल की तकरीरों पर भारत के अंदर मीम्स बन रही हैं, भारत के अंदर लोग मजाक उड़ा रहे हैं कि ये शख्स जो अपना दिफा नहीं कर सकता, जिसकी परफॉर्मेंस ही नहीं है। कोई मुझे एक परफॉर्मेंस बता दे, चाहे पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ है, क्या परफॉर्मेंस है? पैदा हुए वज़ीर आज़म के बेटे, पैदा हुए वज़ीर आज़म के घर, माँ शहीद हो गई तो पार्टी मिल गई, बस इससे ज़्यादा क्या परफॉर्मेंस है? कोई एक किसी बड़ी डिबेट के अंदर कोई अवार्ड जीता हो, कोई दुनिया के अंदर बड़ा अहम किरदार अदा किया हो, कोई ज़ाती मेहनत करके मकाम हासिल किया हो? कुछ भी तो नहीं है। इवन वो ये कर सकते थे कि इतनी बड़ी माँ के बेटे थे, उनका कोई ज़ाती स्टांस होता, ज़ाती स्टांस तक नहीं है। वही स्टांस जो एस्टेब्लिशमेंट और अब्बा जी का है। लिहाजा बिलावल को जो खुद बोल नहीं सकते, फिर हिना रब्बानी खर, नून लीग के तारिक फातमी, खुरम दस्तगीर और मुसद्दिक मलिक पर मुश्तमिल वफद बनाया गया है कि आप जाएं भारत के बयानियों को काउंटर करें, और आप अपोजिशन से कोई नाम उसमें है ही नहीं। ठीक है, हिना रब्बानी खर काबिल हैं, वज़ीर ख़ारजा रह चुकी हैं, तारिक फातमी नवाज शरीफ के राइट हैंड एंड डिप्लोमेटिक उनका एक कैरियर है, खुरम दस्तगीर और मुसद्दिक मलिक अच्छे नाम हैं। लेकिन ये जो आपने अपोजिशन का कोई बंदा शामिल ही नहीं किया और दुनिया के अंदर ये लोग जाकर बयानियाँ बनाएंगे जो पाकिस्तान में बयानियाँ नहीं बना सके। आज कहे नून लीग के बयानियाँ बनाए। अभी बयान आया है, मेरे सामने पड़ा है, स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक का। अयाज सादिक कहते हैं कि जंग में हिदायत नवाज शरीफ की थी। कहते हैं खामोश थे वो, लेकिन जो हिदायत थी वो नवाज शरीफ की थी। जबकि शहबाज कहता है कि नहीं, सारे का सारा प्लान ही आसिम मुनीर का था।
مجھے تو پتہ بھی نہیں تھا، سب کچھ وہ کر رہے تھے، میں تو ڈبکیاں لگا رہا تھا سوئمنگ پول کے اندر، اور سیکیور فون پہ کال آئی اور وہ کہہ رہے ہیں سیز فائر کا. 2 بجے کال آئی، کہتے ہیں میں فجر کی نماز کے بعد ڈبکیاں لگا رہا تھا سوئمنگ پول میں. 2:30 بجے بندہ پہلے تو پوچھے کہ 2:30 بجے کون سی نماز فجر ہوتی ہے؟ 3:30 بجے فجر کی اذان ہوتی ہے اور اس کے بعد جا کے نماز ہوتی ہے. تو 2:30 بجے کہتے ہیں میں ڈبکیاں لگا رہا تھا فجر کی نماز کے بعد. 2:30 بجے کون سی سیز فائر کی کال آ گئی؟ اور وہ بھی جنرل عاصم منیر کو آئی. وزیر اعظم تو آپ تھے اور آپ نے کہہ دیا تھا فوج کے پاس سارا اختیار ہے، اور ویسے بھی فوج کے پاس ہی سب کچھ ہے، جبکہ یہ کہتے ہیں کہ نواز شریف سب کچھ کر رہے تھے. لیکن اب بھارت کیا کر رہا ہے؟ ہم تو ناکام ہو گئے. ایک تو DGISPR نے عربیہ نائٹ کو نیوز کو انہوں نے انٹرویو دیا ہے. اس سے پہلے بلکہ میں آپ کو بتا دوں کہ جو قیدی نمبر 804 کے حوالے سے خبریں چل رہی ہیں کہ مذاکرات ہو رہے ہیں، ملاقاتیں ہو رہی ہیں، تو اسد قیصر نے اس کی تردید کر دی ہے. وہ کہتے ہیں ہم نے یکجہتی پیدا کر کے قومی فریضہ سر انجام دیا ہے. اس یکجہتی کو تاثر دیا جا رہا ہے کہ مذاکرات ہو رہے ہیں، کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے. یعنی انہوں نے تردید کیا کہ کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے. پھر نصرت جاوید سینئر صحافی ہیں، ان کا بھی ایک بیان بڑا وائرل ہے. انہوں نے کہا خبردار PTI والو، فوج کے دھوکے میں مت آئیں. فوج کا کام ہی دشمن کو دھوکہ دینا ہے. آپ اپنی تحریک پر فوکس رکھیں، کسی دھوکے میں نہ آئیں. تو اسد قیصر نے بھی اس حوالے سے تردید کی. اب DGISPR نے عربیہ نیوز کو انٹرویو دیا ہے. کہتے ہیں پاک بھارت تناؤ کو سمجھنے کے لیے اس کے پس منظر کو جاننا ضروری ہے. بھارت اس خطے میں خاص طور پر پاکستان میں دہشت گردی کی سرپرستی کر رہا ہے. بھارت حقیقت چھپانے کے لیے جھوٹے بیانیے کے پیچھے چھپ رہا ہے. پہلگام واقعہ کے چند منٹ بعد بھارتی حکومت اور میڈیا نے پاکستان کو مورد الزام ٹھہرانا شروع کر دیا. بھارتی ترجمان خارجہ نے 2 دن بعد تسلیم کیا کہ تفتیش ابھی جاری ہے. بغیر تفتیش اور شواہد کے الزامات لگانا کہاں کی دانش مندی ہے. حکومت پاکستان نے واضح موقف اپنایا کہ کوئی ثبوت ہیں تو ہم تحقیقات کروانے کے لیے تیار ہیں. بھارتی حملوں میں بزرگوں، بچوں اور خواتین کو شہید کیا گیا. بھارت پاکستان میں جاری دہشت گردی کا اصل سرپرست ہے، چاہے وہ خارج ہوں یا بلوچستان میں سرگرم دہشت گرد گروہ. افواج پاکستان کی مقدس ذمہ داری ملک کی خود مختاری اور سرحدوں کا تحفظ ہے. ہم نے یہ ذمہ داری پوری کی ہے اور آئندہ بھی پوری کریں گے. پاکستان نے بالغ نظری کا مظاہرہ کرتے ہوئے فوری، سخت اور مؤثر جواب دیا، جس سے دشمن کو حقیقت کا سامنا کرنا پڑا. 6 اور 7 مئی کی رات بھارت نے میزائل داغے، جس کے جواب میں پاک فضائیہ نے دشمن کے 5 طیارے مار گرائے. دشمن نے ہمیں ڈرانے کے لیے 9 اور 10 مئی کی شب مزید میزائل داغے. بھارت بھول گیا کہ پاکستانی قوم اور افواج کبھی نہیں جھکتی، نہ جھکائی جا سکتی ہیں. 10 مئی کی صبح ہم نے نہایت ذمہ داری اور احتیاط سے صرف ان کے فوجی اہداف کو نشانہ بنایا، کسی بھی فوجی ہدف کو نشانہ نہیں بنایا. ایک مناسب اور منصفانہ متوازن جواب دیا. اب DGISPR خود یہ کہہ رہے ہیں کہ 10 مئی کی صبح ہم نے جواب دیا اور پھر اس کے بعد سیز فائر ہوا. جبکہ شہباز شریف کہہ رہے ہیں کہ میں ڈبکیاں لگا رہا تھا، اس وقت مجھے آرمی چیف کی کال آئی کہ ہم نے جواب دے دیا ہے اور سیز فائر ہو گیا ہے. حملہ تو آپ نے دن کی روشنی میں کیا، سیز فائر کی کال آپ کو رات کو ہی آ گئی تھی. لہٰذا یہ سارے شہباز شریف کے معاملات ہیں. اب بھارت کیا کر رہا ہے؟ سیکیورٹی ذرائع سے ایک بڑی خبر آئی اور یہ خطرہ پہلے سے موجود تھا. خبر یہ ہے کہ بھارت نے میدان جنگ میں حالیہ ہزیمت کے بعد پاکستان میں بدامنی پھیلانے کے لیے ایک اور سازش رچا لی ہے. سازش کیا ہے؟ سینئر سیکیورٹی ذرائع کے مطابق TTP کو لاکھوں ڈالر دے کر پاک سیکیورٹی فورسز کے اہلکاروں کو نشانہ بنانے اور اغوا کرنے کا ٹاسک سونپا گیا ہے کہ TTP یعنی ہم سے تو نہیں ہوا نا، ہم تو نہیں کر پائے. TTP کو لاکھوں ڈالر دیے گئے ہیں کہ آپ پاک فورسز کو نشانہ بنائیں، لوگوں کو اغوا کریں تاکہ پاکستان کی بدنامی ہو. کل لیوی اہلکار پر بلوچستان میں بھی BLA کی جانب سے حملہ ہوا. لہٰذا بھارت کوشش کر رہا ہے کہ اپنی پراکسیز کو ایکٹیو کر کے پاکستان پر حملہ کرے اور انتہائی گھنونے جرائم میں پچھلے کئی دنوں سے خبر چل رہی ہے کہ روہنگیا کے مسلمان مہاجرین جو بھارت سے جا رہے تھے، بھارت نے جان بوجھ کر انہیں سمندر میں پھینک دیا، جان بوجھ کے ان کو ڈبویا. اب اس خبر کی تصدیق ہو گئی ہے. ایون اقوام متحدہ نے اس کا نوٹس لیا اور تصدیق کر دیا کہ بھارت کی جانب سے یہ گھٹیا حرکت کی گئی ہے. خبر یہ ہے کہ اقوام متحدہ کی تنظیم برائے انسانی حقوق نے روہنگیا مہاجرین کو بھارتی جہازوں سے سمندر میں پھینکے جانے کا نوٹس لے لیا. مکمل انکوائری کی جائے گی. ان خبروں میں صداقت ہے. انہوں نے کہا کہ یہ خبریں جھوٹی نہیں ہیں، بھارت نے یہ 2 نمبری کی ہے.
اس کی انکوائری کی جائے گی۔ تو یہ صورتحال ہے۔ پاکستان کے اگر پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں، جو خواجہ آصف کا بھی بیان آیا، کہتے ہیں کہ پاکستان نے جن طالبان کے لیے الزامات برداشت کیے، آج وہی اسرائیل اور ہندوستان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ میں نے آپ کو خبر دی تھی کہ نائب وزیر داخلہ خفیہ طریقے سے BBC کی خبر ہے کہ بھارت گئے ہیں اور اس وقت طالبان اور مودی ایک پیج پر ہیں۔ طالبان جو پاکستان کی انویسٹمنٹ تھے، نقصان تو یہ پاکستان کا ہے، جشن تو یہاں منائے گئے تھے کہ دیکھو دیکھو اسلام کی فتح ہو گئی، ہمارا پروجیکٹ، ہمارے لوگ آ گئے، امریکی بھاگ گئے۔ اب ہمارے لوگ اسرائیل کے ساتھ کیسے کھڑے ہیں؟ کیونکہ ہندوستان اسرائیل کے ساتھ اور اسرائیل ہندوستان کے ساتھ کھڑا ہے، اور طالبان ہندوستان کے ساتھ کھڑے ہیں جس کے ساتھ اسرائیل کھڑا ہے۔ غزہ کے لوگوں کے ساتھ وہ کیا کر رہے ہیں؟ تو یہ حالت ہوئی پڑی ہے، اور اس کی تصدیق خود خواجہ آصف کر رہے ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔